बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। और जो लोग फेसबुक पर हमें देख रहे हैं उनसे ये दरख्वास्त होगी कि इस पेज को ज़रूर फॉलो करें और इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। नाज़रीन इकराम, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने अमरीकी नशरियाती इदारे CNN को एक तारीखी इंटरव्यू दिया है। इस इंटरव्यू में इमरान खान ने कुछ ऐसी सीधी, स्ट्रेट फॉरवर्ड और इस तरह की तीखी बातें की हैं जो कि शायद ही सुपर पावर से ये सच हजम हो सके। और इस इंटरव्यू की टाइमिंग बहुत अहम है। इस वक्त पाकिस्तान की पोजीशन बहुत अहम है और पूरी दुनिया के अंदर होने वाली जो जियोपॉलिटिकल तब्दीलियां हैं, किस तरह से अमेरिका खुलकर रूस के साथ जंग के दहाने पर है और दूसरी जानिब चीन की पावर को कंटेन करने के लिए हर हद तक जाने के लिए तैयार है। तो वहीं पाकिस्तान के वजीर आज़म इमरान खान चाइना के दौरे से वापस आए हैं और रूस के दौरे की तैयारी कर रहे हैं। 2 दहाइयों में पहली मर्तबा कोई वजीर आज़म स्टेट विजिट पर मॉस्को जा रहा है और एक ऐसे वक्त पर जब चाइना और रशिया खुलकर वेस्ट को टफ टाइम और तगड़ा मुकाबला देने के लिए पर तोल रहे हैं। इस सब के अंदर इमरान खान का ये इंटरव्यू और इसमें इमरान खान के कहे गए 4 अहम तरीन नुकात ऐसे हैं जिन्होंने इस वक्त बहुत कुछ वाज़े कर दिया है और पाकिस्तान को एक ऐसे मुल्क के तौर पर दुनिया के सामने पेश किया है जो अपनी खारजा पॉलिसी में ना सिर्फ आज़ाद और ख़ुद मुख्तार है, जो अपनी पॉलिसीज़ बनाने में ना सिर्फ इंडिपेंडेंट है बल्कि वो ये नहीं देखेगा कि कौन नाम नेहाद खुद को सुपर पावर कहलाने वाला मुल्क है, बल्कि वो हक बात कहने से कभी नहीं डरेगा। जिसने जो गलत किया है और जिस तरह की इमरान खान की टोन थी CNN को दिए गए इस इंटरव्यू में, आप ये कह सकते हैं कि घर में घुसकर लिताड़ा भी है और अच्छा खासा आईना दिखाया है और होश जो हैं वो ज़रूर ठिकाने आए होंगे। काफ़ी बातें हुई हैं, भारत की बातें भी, बलूचिस्तान के अंदर हालिया दहशतगर्दी की लहर पर भी, और इसके साथ ही साथ अफ़गानिस्तान का मसला और अमेरिका का जो मसला है उस पर भी इमरान खान बहुत अहम गुफ्तगू की है उन्होंने। मैं आपको ये बताऊं कि सबसे पहले इमरान खान की इस पूरी इंटरव्यू के अंदर की गई गुफ्तगू का लुब्बे लुबाब दुनिया को बड़ा क्लियर मैसेज वो ये है कि कभी ना कभी तो अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करना होगा। आलमी बिरादरी को अफ़गान हुकूमत के साथ कुछ लो और दो की बुनियाद पर काम करना चाहिए, यानी कि अब आपको कुछ गिव एंड टेक का मामला जो है वो शुरू करना पड़ेगा। अमरीकी नशरियाती इदारे CNN को इंटरव्यू देते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने अफ़गानिस्तान और तालिबान हुकूमत से मुतल्लिक बड़ी डिटेल्ड गुफ्तगू की, बड़ी ही आप कह सकते हैं कि कॉम्प्रीहेंसिव, और एक स्टेट्समैन के तौर पर इमरान खान बोले। इमरान खान ने कहा कि अफ़गानिस्तान से पाकिस्तानी तालिबान, बलोच अलहदगी पसंद और दाइश, ये 3 हमारे दुश्मन हैं जो पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। हमें मालूम है कि अमेरिका 20 साल पहले अफ़गानिस्तान क्यों आया था। अमेरिका भी यही चाहता था कि अफ़गानिस्तान अफरा तफरी का शिकार ना हो। आलमी बिरादरी नई अफ़गान हुकूमत को तस्लीम करने से पहले इस वक्त गारंटीज़ चाहती है, वो इस वक्त यकीन दहानियाँ चाहती है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि आलमी बिरादरी को अफ़गान हुकूमत के साथ कुछ लो और दो की बुनियाद पर काम करना चाहिए। दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ अमरीकी जंग से दहशतगर्दी बढ़ी है। नाउ दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और ये बड़ा इमरान खान ने सोच समझ कर कहा है, आईना दिखाया है कि तुम यहाँ पर दहशतगर्दी ख़त्म करने आए थे, तुम दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग लड़ने आए थे, लेकिन इस जंग की वजह से हुआ क्या कि दहशतगर्दी मज़ीद बढ़ी। यानी दहशतगर्दी को किसने बढ़ाया? आपके इक़दामात ने, वेस्ट के इक़दामात ने। अमरीकी ड्रोन हमलों में बड़ी तादाद में मासूम लोग मारे गए जो कि कोलैटरल डैमेज थे। दहशतगर्दी के खिलाफ अमरीकी जंग में पाकिस्तान ने 80,000 जानों का नजराना दिया। अमरीकी जंग की वजह से पाकिस्तान में जगह जगह खुदकुश हमले हुए और पाकिस्तान ने इसका खमियाजा भुगता। किसकी जंग की वजह से? आपकी जंग की वजह से। इमरान खान ने कहा कि अफगानिस्तान में इस वक्त बदतरीन किस्म का, वर्स्ट इन द रीसेंट हिस्ट्री,
انسانی المیہ جنم لے رہا ہے. آپ کو غذائی قلت، ادویات، اور یہ ایک ٹائم بامب ہے جو اندر ہی اندر لاوا پک رہا ہے اور یہ ایک دم ابلے گا. اور وہاں پر اس طرح کے حالات ہیں کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے. ہیومینیٹیرین کرائسس. اگر طالبان حکومت پر دباؤ ڈالا گیا تو بہتری کی امید نہیں رکھی جا سکتی. کبھی نہ کبھی افغانستان میں حکومت جو ہے اسے تسلیم تو کرنا ہوگا. یہ ایک ریالٹی ہے، سب کو نظر آ رہا ہے. اور اس سب کے اندر امریکیوں کو سمجھنا چاہیے کہ افغان عوام کن سنگین مشکلات کا شکار ہیں. انہوں نے کہا کہ کیا افغانستان میں طالبان کے علاوہ کوئی متبادل اس وقت موجود ہے؟ امریکی پالیسی کا خمیازہ ہمیں بھگتنا پڑا کیونکہ ہم اتحادی تھے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اسے بھی آپ ہائی لائٹ کر کے ذرا ذہن میں رکھیں. انالیسز ہم بعد میں کرتے ہیں. اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو دوسرا اہم ترین نقطہ پرائم منسٹر آف پاکستان کی طرف سے تھا وہ بھارت کے حوالے سے تھا. عمران خان نے کہا کہ بھارت اور مسئلہ کشمیر کے حوالے سے میں یہی کہتا ہوں کہ بھارت کو دوسرے لوگوں سے زیادہ جانتا ہوں. بھارت کے کئی لوگ میرے دوست ہیں، ان کے ساتھ میرا تعلق ہے. حکومت میں آتے ہی میں نے بھارت کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا تھا. مودی سے کہا کہ آپ ایک قدم بڑھائیں گے تو میں، میرا ملک، ہم 2 قدم آپ کی طرف بڑھائیں گے دوستی کے. مودی سے کہا کہ مسئلہ کشمیر اچھے پڑوسیوں کی طرح حل کرو. اس سب کے اندر وزیر اعظم نے کہا کہ بدقسمتی سے، انفارچونیٹلی، یہ بھارت کا بھی بیڈ لک ہے کہ بھارت آر ایس ایس کے نظریات کی لپیٹ میں آ چکا ہے. بھارت میں آر ایس ایس نظریات کی، اس آئیڈیالوجی کی جو کہ ہندوتوا، ایک ہندو سپرمیسسٹ آئیڈیالوجی ہے، اس کی حکمرانی ہے. گوگل سے آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ آر ایس ایس بنانے والے کون تھے. یہ کوئی اتنی ایسی کوئی چھپی بات نہیں ہے، سیکرٹ نہیں ہے. ایک گوگل کا کلک ہے اور آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ کون لوگ تھے. آر ایس ایس کو 3 بار دہشت گرد تنظیم بھی قرار دیا جا چکا ہے، جس کے نظریات کو بی جے پی اور مودی صاحب مانتے ہیں. کئی بار پہل کی، لیکن نفرت اور تشدد جو ہے، ہیٹ کے جو نظریات ہیں، جو آئیڈیالوجی بیسڈلی ہیٹ پر ہے اور اپنی سپیریورٹی پر ہے، اس کی وجہ سے ہمیں کوئی جواب نہ ملا. جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھارت کے لیے خود خطرناک اور نقصان دہ ہے. اس سب کے اندر عمران خان نے کہا کہ اقوام متحدہ میں پہلی بار خطاب کیا تو یہ مسئلہ میں نے اٹھایا تھا. پلوامہ میں جو ہوا، بھارت اس کا الزام پاکستان پر لگاتا رہا، لیکن بھارت سے کہا کہ پاکستان سے ملوث ہونے کا ثبوت دیں. اس سب کے اندر ثبوت کے بجائے بھارتی طیاروں نے پاکستان میں بم گرائے. ہم نے جواب میں بھارتی طیارہ مار گرایا. ان کا پائلٹ پکڑا، اسے چائے پلائی، اسے واپس کر دیا. پائلٹ واپس کر کے پوری دنیا کو بتایا کہ ہم مورلی کتنا اوپر ہیں، ہم جنگ نہیں چاہتے. اور ہم نے ساری سٹیٹمنٹ دے کر آپ کو مزہ چکھا کر بھی ہم نے اپنا معاملہ کلیئر رکھا. اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ انہوں نے کہا کہ سابق امریکی صدر جب ڈونلڈ ٹرمپ سے میری ملاقات ہوئی تو انہیں بھی مسئلہ کشمیر کے حوالے سے کہا کہ یہ حل ہونا چاہیے. مسئلہ کشمیر کے حل تک 2 ایٹمی طاقتوں میں جنگ کا خدشہ ختم نہیں ہو سکتا. 5 اگست کو مودی نے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر دی. بھارتی اقدام اقوام متحدہ کی قراردادوں کی مکمل اور صریحاً خلاف ورزی ہے اور مودی حکومت نے جنیوا کنونشن کی بھی کھلی خلاف ورزی کی ہے. اب ناظرین کرام، عمران خان کی یہ سٹیٹمنٹس اور عمران خان کی یہ باتیں، ابھی اس انٹرویو کے حوالے سے اور بھی بڑی چیزیں سامنے آئیں گی اور آپ کو انشاءاللہ مزید بھی اپڈیٹڈ رکھیں گے پورے کے پورے معاملے سے. لیکن اس کے اندر کچھ چیزیں ہیں، کچھ بڑے بیسک سے ٹیک اویز ہیں جنہیں ہم سمجھ سکتے ہیں. دیکھیں، طالبان کا متبادل کوئی نہیں. اس کے ساتھ ہی ساتھ امریکی جنگ جو ہے اس نے مزید دہشت گرد پیدا کیے اور یہ تمام تر چیزیں عمران خان نے اس سب کے اندر کہیں کہ امریکہ کی جنگ میں شمولیت کے بعد اسلام آباد جو ہے ہمارا کیپٹل ایک قلعے کا منظر پیش کر رہا تھا. امریکی بم حملوں میں عام لوگ مارے گئے اور اس کے ساتھ ہی ساتھ اس کے نتیجے میں اس کا بدلہ کس سے لیا گیا؟ ہم تو ساتھ تھے، ہم تو اتحادی تھے، ہم تو آپ کی وجہ سے مارے گئے. تو ہمیں باتیں تو کوئی سنا ہی نہیں سکتا. اس سب کے اندر عمران خان نے کہا کہ بلوچ دہشت گرد تنظیمیں، پاکستانی طالبان اور داعش جو ہیں وہ اس وقت ملک مخالف کارروائیوں میں ملوث ہیں. پاکستان میں اس وقت 3 ملین سے زائد افغان ریفیوجیز ہیں. ہم نے یہ تمام تر چیزوں کے اوپر کام کرنا ہے اور ہم نے اس سب کے اندر بہت کچھ آگے لے کر چلنا ہے اور چیزوں کو اسی حساب سے لے کر چلنا ہے. اب یہ جو انٹرویو ہے اس کی ٹائمنگ میں نے آپ کو اپنے ابتدائیے میں بھی بتایا کہ چین کا دورہ عمران خان نے کیا، رشیا کا دورہ کیا. یوکرین کے تنازع کے اوپر رشیا جو ہے وہ اور امریکہ اور ورلڈ آپ کہہ سکتے ہیں رشیا ورسز دی ویسٹ ہے، وہ اس وقت تیسری ورلڈ وار کے دہانے پر ہیں اور کسی بھی وقت جنگ چھڑ سکتی ہے. تمام تر ماحول کے اوپر بھی ہم الگ کوریج کرتے رہتے ہیں. تو اس سب کے اندر عمران خان رشیا جا بھی رہے ہیں اور عمران خان نے اس سے پہلے CNN کو یہ انٹرویو دینا اور ہم ہی بھرنا سب سے پہلے تو بڑی بات ہے، لیکن ایسے چھکے مارے ہیں ان کی سخت گیندوں پر کہ وہ بھی یاد کریں گے کہ کوئی آیا تھا اور اچھا خاصا ان کا کلاس لے کر انہیں ہسٹری لیسن دیا ہے، انہیں تاریخ یاد کرائی
بتائی ہے، ان کے کانسیپٹ کلیئر کیے ہیں، اور یہ بات بڑی واضح ہو جائے گی کہ پاکستان اب وہ پاکستان نہیں رہا کہ آپ کا جب دل کیا جیسے دل کیا آپ پاکستان کے بارے میں جو مرضی کرتے رہیں۔ اب آپ کو برابری کی سطح پر کام کرنا پڑے گا۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔